نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا نبيه ورسوله الكريم. محترم احباب، آج ہم سورۃ الاعراف کے مضامین اور سورت کا خلاصہ ذکر کر رہے ہیں۔ مضامین کا سلسلہ شروع کرنے سے پہلے چند باتیں ذکر کرنا ضروری ہیں۔ پہلی بات یہ کہ اس سے قبل جو سورۃ الانعام تھی تو اس کے اندر نفی شرک اعتقادی کا جو مضمون ہے اس کے لیے عقلی دلائل تو کثرت سے آئے تھے، لیکن نقلی دلیل صرف ایک حضرت ابراہیم علیہ السلام سے آئی تھی اور ایک نقلی دلیل اجمالی آئی تھی 17 انبیاء کرام علیہم السلام سے۔ اب یہ جو سورۃ الاعراف ہے تو اس کے اندر نفی شرک اعتقادی کے مضمون کے لیے دلائل نقلیہ زیادہ آئیں گے۔ مزید یہ کہ سورۃ الانعام کے اندر تحریمات خود ساختہ کی جو صورتیں ذکر ہوئیں تو یہاں پر اس سورہ اعراف کے اندر اس کے اوپر مزید کچھ صورتوں کا ذکر ہو رہا ہے تحریمات خود ساختہ کی، کہ مثلا خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہوئے لباس کو حرام قرار دینا، تو یہ خود ساختہ تحریم اس کا اس سورہ مبارکہ میں ذکر ہو رہا ہے۔ مزید یہ کہ یہ جو سورۃ الاعراف ہے اس میں یہ مضمون بھی آ رہا ہے کہ بیان توحید کے اندر مشکلات پیش آتی ہیں تو ان کو برداشت کرنا چاہیے اور توحید کی تبلیغ کے لیے سرگرم ہونا چاہیے۔ علاوہ ازیں اس سورہ مبارکہ کے اندر شرک اعتقادی کی نفی اور شرک فعلی کی نفی، ان دونوں مضامین کی تکمیل ہو جائے گی۔ ایک اور بات میں یہ ذکر کرنا چاہوں گا کہ یہ جو سورۃ الاعراف ہے اس سورہ مبارکہ کے 3 دعوے ہیں۔ پہلا دعویٰ یہ ہے کہ توحید کی تبلیغ کرنے میں مشکلات آتی ہیں تو استقلال کا، ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، مصائب آئیں تو ان کو برداشت کرنا چاہیے۔ سورہ مبارکہ کا دوسرا دعویٰ یہ ہے کہ جو اللہ کی طرف سے نازل کیا ہوا ہو اس کے تابع ہونا چاہیے، شیاطین کے تابع نہیں ہونا چاہیے، اپنی خود ساختہ تحریمات وغیرہ نکالنا شیاطین کے تابع ہو کے، یا غیر اللہ کے احکام کی پیروی اس انداز میں کرنا کہ جس طرح اللہ کے احکام کی پیروی ہونی چاہیے، تو یہ درست نہیں ہے، بلکہ اللہ کے احکام کی پیروی ہونی چاہیے۔ سورت کا تیسرا دعویٰ یہ ہے کہ
मुतसर्रिफ़ फ़िल उमूर और आलिमुल ग़ैब बरक़ात दहिंदा वो सिर्फ़ अल्लाह ही है। तो मुतसर्रिफ़ फ़िल उमूर, आलिमुल ग़ैब, बरक़ात दहिंदा तस्लीम करते हुए सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ही को पुकारा जाना चाहिए। किसी गैर को, अल्लाह के अलावा को पुकार करना, बुलान उसकी से दुआ करना वो जायज़ नहीं है। ये जो 3 दावे हैं सूरत के, तो इस सूरह मुबारका में इन 3 दावों के हवाला से 6 किस्से भी आएंगे। अब हम सूरत के मज़ामीन और खुलासा के हवाला से थोड़ी तफसील के साथ गुफ्तगू शुरू करते हैं। सूरह मुबारका की पहली आयत मुबारका हुरूफ़ मुक़त्ताआत पर मुश्तमिल है, जिनका माना और मफ़हूम अल्लाह ही बेहतर जानते हैं। सूरह मुबारका की जो दूसरी आयत मुबारका है, उसके अंदर सूरत का पहला दावा ज़िक्र है कि ए नबी, ये जो किताब है इसके पहुँचाने में आपका दिल तंग नहीं होना चाहिए। यानी मसाइब आएँ तो उन मसाइब के ऊपर आपको घबराना नहीं चाहिए, तबलीग पर आपको पुख्ता रहना चाहिए। फिर आयत नंबर 3 के अंदर सूरत के दूसरे दावा का इजमाली तज़किरा है कि जो रब की तरफ से नाज़िल किया जा रहा है उसकी पैरवी होनी चाहिए। जो बातिल माबूद बनाए जाते हैं और उनकी पैरवी की जाती है तो वो दुरुस्त नहीं है। तो ये इजमाली तौर पर जो है आयत नंबर 3 में इस दावा का तज़किरा हुआ, और इस दावा को ज़्यादा वजाहत के साथ जो है वो आगे बयान किया जाएगा। इस आयत मुबारका आयत नंबर 3 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाए हैं कि वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया, तो यहाँ पर जो औलिया का लफ्ज़ है, तो इस लफ्ज़ से ऐसे शयातीनुल इंस भी मुराद लिए जा सकते हैं और ऐसे शयातीनुल जिन भी मुराद लिए जा सकते हैं कि जो शिरक की तरफ ले जाने वाले हैं। इन इंसानों में से, जिन्नों में से जो भी शिरक की तरफ तरगीब देने वाले हैं, तो उनको जो है यहाँ पर औलिया कहा गया है। और यहाँ पर औलिया के लफ्ज़ से हम शयातीनुल इंस वल जिन जो शिरक की तरफ ले जाने वाले हैं वो मुराद ले रहे हैं। तो उसकी वजह यह है कि इसी सूरह मुबारका के अंदर जो है शयातीन को औलिया करार दिया गया है, ईमान ना लाने वालों का। मसलन आयत नंबर 27 के अंदर अल्लाह फरमाते हैं इन्ना जअलना शयातीन औलिया लिल्लज़ीना ला युमिनून, तो वहाँ पर भी औलिया का लफ्ज़ शयातीन के लिए इस्तेमाल हुआ। और आयत नंबर 30 के अंदर अल्लाह फरमाते हैं इन्नहुम इत्तख़ज़ुश्शयातीन औलिया मिन दूनिल्लाह, तो यहाँ पर भी शयातीन के औलिया होने का तज़किरा हुआ। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि आयत नंबर 3 में भी जो शयातीनुल इंस हैं या शयातीनुल जिन हैं जो कि इन लोगों को शिरक की तरफ ले जाते हैं, तो वो औलिया मुराद हैं। आयत नंबर 4 और आयत नंबर 5 के अंदर फिर तख़वीफ़ दुनियावी है कि कई बस्तियां ऐसी हैं कि उनके ऊपर रातों को सोते हुए या कईयों के ऊपर दिन को कैलूला करते हुए अज़ाब आ गया, और अज़ाब आ जाने पर एतराफ़ भी करते हैं, लेकिन जब अज़ाब आ जाए तो उस वक़्त एतराफ़ करने का कोई फ़ायदा नहीं होता। आयत नंबर 6 से आयत नंबर 9 तक तख़वीफ़ उखरवी है और उसके ज़िमन में बिशारत उखरवी भी है कि आखिरत के अंदर ज़रूर पूछ होनी है और सबको उनके अमाल बताए जाने हैं, तराजू कायम होना है। तो जिस वक़्त तराजू कायम होना है तो फिर बाज़ के अमाल वो वज़नी होंगे और बाज़ के अमाल हल्के होंगे। तो जिनके अमाल वज़नी हैं तो उनके लिए बशारत उखरवी, और जिनके तौल हल्के होंगे तो वो नुकसान वाले हैं, उनके लिए तख़वीफ़ उखरवी है। आयत नंबर 10 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तरगीब दे रहे हैं अल्लाह के एहसानात पर शुक्रगुज़ार होकर ईमान कबूल करने की। उसके बाद आयत नंबर 11 से आयत नंबर 25 तक
حضرت آدم علیہ الصلاۃ و تسلیمات اور ابلیس کا قصہ ذکر کیا گیا ہے کہ شیطان جو ہے یہ پہلے دن سے تمہارا دشمن ہے، دھوکے باز ہے، اس کے پیچھے نہیں چلنا، اس کے بہکاووں میں نہیں آنا۔ اس کے بعد آیت نمبر 26 سے آیت نمبر 39 تک جو ہے وہ اصل مقصود شروع ہوتا ہے۔ اس سے پہلے جو ہے وہ تمہید تھی۔ تو تحریمات خود ساختہ کی ایک انتہائی گھنونی صورت جو کہ مشرکین نے اختیار کر رکھی تھی کہ خانہ کعبہ کا وہ ننگے طواف کرتے تھے اور طواف کے دوران وہ لباس کو حرام قرار دیتے تھے، تو اس چیز سے منع کیا گیا ہے آیت نمبر 26 سے آیت نمبر 39 تک۔ اور پھر اس کے ضمن میں مختلف چیزیں جو ہیں وہ آ جاتی ہیں۔ اس کے ضمن میں 4 دفعہ یا بنی آدم کا لفظ استعمال فرمایا گیا ہے، اور یہ لفظ استعمال فرما کے مختلف طریقوں سے ان کو سمجھایا گیا ہے کہ یہ طرز غلط ہے۔ آیت نمبر 26 میں بھی، پھر آیت نمبر 27 میں، آیت نمبر 31 میں اور آیت نمبر 35 میں۔ انہی آیات کے ضمن میں اللہ رب العزت نے یہ چیز بھی ارشاد فرمائی ہے آیت نمبر 26 میں کہ یہ جو لباس ہے یہ ہم نے تمہارے لیے ستر پوشی کے لیے بھی بنایا ہے اور یہ آرائش کے لیے بھی نازل کیا ہے۔ اور پھر اسی آیت نمبر 26 میں جس وقت لباس کا تذکرہ ہوا تو اس کی مناسبت سے تقویٰ کے لباس کا بھی ذکر فرمایا ہے اللہ رب العزت نے۔ آیت نمبر 27 میں اللہ رب العزت یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ جو لباس اتروانا ہے تو یہ تو شیطان کا کام ہے۔ دیکھو آدم اور حوا کے بھی شیطان نے لباس اتروائے تھے، تو یہ لباس اتروانا، یہ جو تم کعبہ کے گرد طواف کرتے ہوئے لباس اتارے ہو، تو یہ کوئی معاذ اللہ رب العزت کی طرف سے حکم نہیں ہے۔ اس طرح کی جو خرافات ہیں یہ تو شیاطین سکھاتے ہیں، تو یہ شیطان کا کام ہے۔ آیت نمبر 28 کے اندر پھر اللہ رب العزت یہ واضح فرماتے ہیں کہ یہ کئی لوگ جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں کہ مثلا خانہ کعبہ کا وہ ننگے طواف کر رہے ہیں اور لباس کو طواف کے دوران وہ حرام قرار دے رہے ہیں، تو وہ پھر اس بے حیائی کا ایک تو ارتکاب کر رہے ہوتے ہیں، اور دوسری طرف انتہائی ڈھٹائی یہ کہ وہ اس کی نسبت بھی اللہ کی طرف کرنے لگ جاتے ہیں کہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اس کا حکم اللہ کی طرف سے آیا ہوا ہے، حالانکہ اللہ رب العزت تو بے حیائی کا حکم نہیں دیتے ہیں۔ جس وقت یہ ذکر ہوا کہ اللہ کی طرف سے یہ حکم نہیں ہے، تو اس کے ساتھ ہی پھر اگلی آیت مبارکہ آیت نمبر 29 کے اندر اللہ رب العزت جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ دیکھو تم یہ کہہ رہے ہو کہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اللہ فواحش کا حکم دیتے ہیں، بے حیائی کا حکم دیتے ہیں، ننگے طواف جیسے احکام دیتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ تو انصاف کا حکم دیتے ہیں۔ اللہ تو یہ حکم دیتے ہیں کہ اللہ کی طرف متوجہ رہو، اللہ تو یہ حکم دیتے ہیں کہ بندگی کو خالص اسی کے لیے کر کے اسی کی پکار کیا کرو۔ اس کے بعد آیت نمبر 30 کے اندر اللہ رب العزت کو دوست بنانے والوں کو جو ہے ذکر کرتے ہیں کہ ان کو پھر اللہ نے ہدایت دے دی، لیکن جنہوں نے شیاطین کو دوست بنایا، شیطان کو دوست بنایا، تو ان کے مقدر میں تو گمراہی ہے، وہ ایسے کام کرتے ہیں کہ وہ ننگے طواف وغیرہ کرتے ہیں۔ آیت نمبر 31 اور 32 کے اندر اللہ رب العزت یہ فرما رہے ہیں کہ مساجد کے اندر جب جاتے ہو تو لباس کی زینت کو حرام نہ کیا کرو، بلکہ لباس والی زینت کو اختیار کیا کرو، اور اسی طرح کھانے پینے میں بھی پاکیزہ چیزوں کو اپنے لیے حرام نہ کر لیا کرو، بلکہ پاکیزہ چیزیں کھایا کرو، اپنے پاس سے تحریمات نہ بنا لیا کرو۔ اللہ کی دی ہوئی جو زینت ہے اور اللہ کی جو عطا کردہ پاکیزہ چیزیں ہیں، تو کس نے ان کو تمہارے لیے حرام کر دیا؟ اللہ نے تو ایسا کوئی حکم نہیں دیا ہے۔ تو جو آیت نمبر 3 کے اندر دوسرا دعویٰ آیا تھا، تو یہاں پر آیت نمبر 31-32 کے اندر اس دعویٰ کا واضح اظہار ہو گیا۔ وہاں پر
جو ہے وہ اجمالاً دعویٰ کا ذکر ہوا تھا کہ اللہ رب العزت کی طرف سے جو تحریمات ہیں ان کے اوپر تو عمل کرنا چاہیے. جو غیر اللہ کے لیے خود ساختہ تحریمات بنائی گئی ہیں یا جو اللہ کے احکام کے علاوہ غیروں کے احکام کو جو ہے وہ اللہ کے احکام کی طرح مانا جانا ہے تو وہ غلط ہے. تو اس کا یہاں پر واضح اظہار ہو گیا. آیت نمبر 33 کے اندر اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اللہ نے تو ظاہر اور چھپی تمام بے حیائیوں سے، تمام فواحش سے منع کیا ہے. ظاہر بے حیائی مثلاً کعبے کا ننگے طواف کرنا، اور چھپی بے حیائی جیسے کہ کس تنہائیوں کے اندر بے حیائیوں کا ارتکاب کرنا. تو اللہ رب العزت نے تو ان سب چیزوں سے منع کیا ہے، اور گناہ سے، زیادتی سے بھی اللہ نے منع کیا ہے. اور خاص طور پر اللہ رب العزت نے اپنے ساتھ کسی کو شریک بنانے سے بھی منع کیا ہے. اور اس بات سے بھی اللہ نے منع کیا ہے کہ اپنے پاس سے اللہ رب العزت کے ذمہ باتیں نہ لگایا کرو، کہ اپنے پاس سے یہ تحریمات بنا لی کہ لباس کے بغیر جو ہے وہ ہم نے طواف کرنا ہے، اور پھر اس کی نسبت معاذ اللہ اللہ کی طرف شروع کر دی کہ جی اللہ کا حکم ہے. آیت نمبر 34 کے اندر تخویف دنیاوی بھی مراد ہو سکتی ہے وَلِكُلِّ أُمَّةٍ اجل کے لفظ سے، اور تخویف اخروی بھی مراد ہو سکتی ہے. تخویف دنیاوی مراد ہو سکتی ہے اس انداز میں کہ دیکھو سابقہ اقوام بھی ہلاک ہوئی ہیں، اور تخویف اخروی جو ہے وہ اس انداز میں ہو سکتی ہے کہ دیکھو سابقہ جو اقوام تھیں تو ان کے لیے بھی ایک وقت پورا ہوا تو تمہارا بھی وقت پورا ہونا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں پہنچنا ہے. تو اس آیت میں، آیت نمبر 34 میں، تخویف دنیاوی بھی مراد ہو سکتی ہے اور تخویف اخروی بھی مراد ہو سکتی ہے. اس کے بعد آیت نمبر 35-36 میں اللہ رب العزت یہ واضح فرماتے ہیں کہ ہم نے تو شروع سے ہی یہ کہہ دیا ہوا ہے کہ انبیاء کے ذریعے، رسولوں کے ذریعے جو پیغام الہی ملے تو جو اس کو مانتے ہیں تو وہ کامیاب ہوتے ہیں، جو اس کو نہیں مانتے ہیں وہ ناکام ہوتے ہیں. تو یہاں دونوں گروہوں کا اللہ نے تذکرہ فرمایا ہے. اس کے بعد آیت نمبر 37 میں اللہ رب العزت یہ واضح فرماتے ہیں کہ یہ جو اپنے پاس سے کعبہ کا ننگے طواف کرنے والی بات ہے یا اللہ کے ساتھ شریک بنانے والی باتیں ہیں، تو یہ اپنے پاس سے بنا کے ان کو اللہ کی طرف منسوب کرتے ہیں. تو یہ بہت بڑا ظلم ہے، اللہ کے اوپر یہ جھوٹ باندھنا ہے، اور اللہ پر جھوٹ باندھنا بہت بڑا ظلم ہوتا ہے. تو قیامت کے روز ان کے معبود جو ہیں وہ ان کو بچا نہیں سکیں گے. اس کے بعد آیت نمبر 38 اور آیت نمبر 39 کے اندر اللہ رب العزت یہ واضح فرماتے ہیں کہ یہ اس وقت تو اپنی غلط حرکتوں کو اللہ رب العزت کی طرف منسوب کر رہے ہیں نا، لیکن جس وقت یہ جہنم کے اندر پڑے ہوں گے تو اس وقت یہ معاذ اللہ یہ اللہ رب العزت کی طرف منسوب کرنے کی ضرورت نہیں کریں گے، بلکہ ایک دوسرے کے اوپر الزام رکھیں گے. تو بہرحال یہاں تک جو ہے یہ آیت نمبر 26 سے آیت نمبر 39 تک یہ سارا مضمون جو ہے اس حوالہ سے چلا کہ کعبہ کا ننگے طواف کرتے ہیں تو اس کا رد کیا گیا. اس کے بعد آیت نمبر 40 اور 41 کے اندر تخویف اخروی آئی ہے کہ کفار جو ہیں یہ ہرگز بھی جنت کے مستحق نہیں ہوں گے، جہنم ان کا اوڑھنا بچھونا ہوگی. آیت نمبر 42 اور آیت نمبر 43 کے اندر پھر بشارت اخروی آ جاتی ہے کہ جو ایمان والے ہیں، نیک عمل والے ہیں، وہ جنت کے مستحق ہوں گے. اور دنیا کے اندر بعض اوقات اہل ایمان کی آپس میں کچھ رنجشیں، کچھ چپکلشیں بھی ہو جاتی ہیں. تو وہاں پر جب اہل ایمان نے اکٹھے ہونا ہے تو اگر دنیا کی چپکلشیں، رنجشیں یہ وہاں پر بھی جو ہے وہ موجود رہیں تو پھر تو جنت کی نعمتیں جو ہیں تو ان کا پوری طرح جو ہے وہ ان سے استفادہ نہیں ہو پائے گا. تو اس لیے اللہ رب العزت یہاں پر بشارت اخروی ذکر کرتے ہوئے
ये भी फरमाते हैं कि उस वक़्त फिर जो जन्नत में जाएंगे तो दुनिया वाली जो रंजिशें थीं तो वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी और वहाँ पर अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे। आयत नंबर 44 और आयत नंबर 45 के अंदर जन्नतियों का एक सवाल मज़कूर है कि जो जहन्नमियों से करेंगे, कि जन्नती जहन्नमियों को शर्मिंदगी दिलाने के लिए सवाल करेंगे कि देखो हमसे जो अल्लाह ने नेमतों का वादा किया है वो तो पूरा हो चुका है, तो क्या तुम्हें जो वादा दिया गया था अज़ाब का, सज़ा का, क्या वो वादा भी तुमको मिल चुका है? तो जहन्नमी जो है वो फिर शर्मिंदगी के साथ इकरार करेंगे। तो इसका जिक्र हुआ है आयत नंबर 44-45 में। आयत नंबर 46 से आयत नंबर 49 तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले आराफ का इजहार किया है। ये आराफ के लोग जो हैं ये वो हैं कि जो जन्नत और जहन्नम के दरमियान एक मकाम है, कुछ अर्सा यहाँ पर गुजारेंगे और उसके बाद फिर ये इंशाल्लाह जन्नत के मुस्तहिक होंगे। तो ये आराफ वाले जो हैं तो उनका यहाँ पर अल्लाह तज़किरा फरमाते हैं कि वो जन्नतियों को सलाम करेंगे और वो उम्मीद का इजहार करेंगे कि वो भी जन्नत में जाएंगे और वो साथ दुआ करेंगे कि वो जहन्नम में ना जाएं। और मज़ीद जहन्नमियों से वो कहेंगे कि तुम्हारी जमात और जो तुम्हारा तकब्बुर था वो तुम्हारा कुछ भी काम नहीं आया। और ये जो अहले ईमान हैं जिनके मतलब तुम कस्में खा खा के कहा करते थे कि इनको तो अल्लाह की रहमत नहीं मिलनी, तो अब देखो इनको तो अल्लाह की रहमत मिल चुकी है, वो तो जन्नत में दाखिल हो चुके हुए हैं। आयत नंबर 50 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़िक्र फरमाते हैं कि जो जहन्नमी हैं वो जन्नतियों से पानी मांगेंगे लेकिन जन्नती फिर उसका इनकार करेंगे। आयत नंबर 51 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये वाज़े फरमाते हैं कि जहन्नमियों को अल्लाह की तरफ से भी मायूसी और महरूमी जो है वो हासिल होगी। अल्लाह उनकी तरफ तवज्जो नहीं करेंगे। जिन्होंने दीन को खेल तमाशा बनाया, दुनिया की ज़िंदगी में मस्त रहे, अल्लाह की आयतों का इनकार करते रहे, तो अल्लाह भी अब उनको भुला देंगे, उनकी तरफ तवज्जो नहीं करेंगे। आयत नंबर 52 और आयत नंबर 53 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये इरशाद फरमा रहे हैं कि देखो अल्लाह की तरफ से किताब आ चुकी है। और यहाँ पर किताब से मुराद सिर्फ कुरान हकीम नहीं है बल्कि तमाम इल्हामी किताबें यहाँ पर मुराद हैं। और जो भी अल्लाह की तरफ से वही आई है वो सारी वही यहाँ पर मुराद है कि अल्लाह की तरफ से वही के ज़रिए, किताब के ज़रिए सब कुछ खोल कर बयान कर दिया गया है। लेकिन अब ये किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं? क्या ये इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं कि जो अज़ाब वग़ैरह की वईदें की गई हैं तो वो पूरी होकर सामने आ जाएँ? तो अगर वो पूरी होकर सामने आ जाएंगी तो फिर इनको तो कुछ हासिल नहीं होगा सिवाय अफसोस के। तब ये कभी कोई सिफारशी ढूंढेंगे, कभी एक दूसरे एक दफ़ा जो है वो वापस होने का मौका मांगेंगे, लेकिन जिस वक़्त वो वईदें पूरी हो जाएंगी तो फिर कुछ भी नहीं हो सकेगा, ना कोई इनको सिफारशी मिल सकेगा, ना ही कोई इनके लिए वापसी का मौका मैसर होगा। आयत नंबर 54 से आयत नंबर 56 तक आगे फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तीसरे दावे का बयान फरमाते हैं कि देखो गैरुल्लाह को मुतसर्रिफ़ुल उमूर और बरक़ात दहिंदा समझ के नहीं पुकारो। आसमानों और ज़मीन को 6 दिन के अंदर पैदा करने वाला वो अल्लाह है। अर्श के ऊपर फिर वो अल्लाह ही मुस्तवी होकर निज़ाम हुकूमत चला रहा है। रात दिन का निज़ाम वही चला रहा है। सूरज, चाँद, सितारे सब उसके हुक्म के आगे मुसख्खर हैं। तख्लीक और हुक्म करना ये उसी के इख्तियार में है। वही बरक़ात दहिंदा जो है वो सारे जहानों का रब है। तो गिड़गिड़ा कर चुपके से उसी को पुकारना चाहिए। वो सरकशी करने वालों को पसंद नहीं करता है कि तुम सरकशी करके गैरुल्लाह को पुकारना शुरू कर दो, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ज़मीन में फ़साद न फैलाओ। खौफ हो, लालच हो, खौफ में भी लालच में भी बस अल्लाह ही को पुकारो, उसी को पुकारो। उसी की रहमत जो है वो नेकी करने वालों के करीब है। आयत नंबर 57 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वाज़े फरमाते हैं कि मुतसर्रिफ़ुल उमूर और बरक़ात दहिंदा होने का अल्लाह मज़ीद इजहार फरमाते हैं कि देखो बादलों का निज़ाम चलाने वाला भी अल्लाह ही है। और उन बादलों के ज़रिए फिर मुर्दा ज़मीन को जो है ज़िंदा करने वाला, उससे फल निकालने वाला
تو وہ اللہ ہی ہے۔ اب جب مردہ زمین کو زندہ کرنے کا تذکرہ ہوا تو اسی کی مناسبت سے پھر آیت نمبر 57 کے اندر ہی اللہ رب العزت نے یہ بھی ذکر فرما دیا کہ جو بادلوں کے ذریعے پانی برسا کے مردہ زمین کو اللہ زندہ کر دیتا ہے، اس سے پھل اناج وغیرہ پیدا کر دیتا ہے، تو وہی اللہ مردوں کو بھی زندہ کر دے گا۔ آیت نمبر 58 کے اندر اللہ رب العزت نے مومن اور کافر کے حوالہ سے ایک تمثیل ذکر فرمائی ہے کہ مومن جو ہے وہ پاکیزہ شہر کی طرح خوب سبزہ لاتا ہے، اور جو کافر ہے تو وہ صرف ناقص جھاڑ وغیرہ ہی لاتا ہے۔ اس کے بعد وہ 6 قصے شروع ہوتے ہیں جن کا میں نے شروع میں ذکر کیا تھا کہ 3 دعووں کے حوالہ سے 6 قصے آئیں گے۔ پہلا قصہ جو ہے وہ حضرت نوح علیہ الصلاۃ والتسلیمات کا ہے، اور یہ تیسرے دعویٰ سے متعلق ہے۔ تیسرا دعویٰ جو ہے وہ یہ تھا کہ متصرف الامور اللہ ہی کو ماننا ہے، برکات دہندہ اللہ ہی کو ماننا ہے، اور پھر اسی کو پکارنا ہے۔ تو اس دعویٰ کے حوالہ سے پہلا قصہ حضرت نوح علیہ الصلاۃ والتسلیمات کا اللہ نے ذکر فرمایا ہے آیت نمبر 59 سے آیت نمبر 64 تک۔ اس کے اندر اللہ رب العزت نے ایک تو یہ فرمایا کہ یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، تو اس کے اندر بھی اس دعویٰ کا اس بات کیا، اور پھر اللہ رب العزت نے قصہ کا ذکر کرتے ہوئے یہ بھی واضح کیا کہ دیکھو حضرت نوح علیہ الصلاۃ والتسلیمات کو ظالموں سے اللہ ہی نے نجات دلائی تھی، تو جب نبی تک کو، ایک برگزیدہ نبی تک کو اللہ نجات دلا رہے ہیں، وہ خود ظالموں سے نجات حاصل نہیں کر پا رہے، تو پھر حاجات میں، مشکلات میں اسی اللہ کو پکارنا چاہیے۔ پھر دوسرا قصہ حضرت ہود علیہ الصلاۃ والتسلیمات کا آیت نمبر 65 سے آیت نمبر 72 تک ہے، اور یہ بھی تیسرے دعویٰ سے متعلق ہے کہ پکار اللہ ہی کی ہونی چاہیے۔ اس میں بھی یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اس کا بھی ذکر فرمایا گیا، اور پھر یہ اظہار کیا گیا کہ دیکھو حضرت ہود علیہ الصلاۃ والتسلیمات کو بھی ظالموں سے نجات دلانے والا اللہ ہی ہے، تو پھر حاجات میں، مشکلات میں اللہ ہی کو پکارنا چاہیے۔ اس کے بعد آیت نمبر 73 سے آیت نمبر 79 تک تیسرا قصہ حضرت صالح علیہ الصلاۃ والتسلیمات کا ہے، اور یہ قصہ بھی تیسرے دعویٰ سے متعلق ہے۔ اس کے اندر بھی وہ دونوں چیزیں ہیں کہ یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ بھی کہا گیا، اور اس میں بھی وہ اظہار کیا گیا کہ دیکھو حضرت صالح علیہ السلام کو بھی اللہ ہی نے ظالموں سے نجات دلائی، تو اس لیے اللہ ہی کو پکارنا چاہیے۔ اس کے بعد آیت نمبر 80 سے آیت نمبر 84 تک چوتھا قصہ ہے حضرت لوط علیہ الصلاۃ والتسلیمات کے حوالہ سے، اور یہ قصہ جو ہے یہ دوسرے دعویٰ سے متعلق ہے۔ دوسرا دعویٰ جو ہے وہ یہ تھا کہ اللہ کے احکام کی پیروی ہونی چاہیے، اللہ کی تحریمات جو ہیں ان کا تو خیال ہونا چاہیے، غیر اللہ کے احکام کی پیروی اور خود ساختہ تحریمات وغیرہ ان کی طرف متوجہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو حضرت لوط علیہ السلام کی قوم نے بھی دیکھو ایک حرام کو حلال کر لیا تھا، تو ان کا کیا انجام ہوا، ان کے اوپر ہلاکت آئی۔ تو یہ حرام کو حلال کرنا یہ باعث ہلاکت ہوا کرتا ہے، تو تم بھی ایسے کام نہ کرو، اپنے پاس سے تحریمات وغیرہ نہ بنایا کرو۔ جس طرح حرام کو حلال کرنا غلط ہے، اسی طرح حلال کو حرام کرنا بھی غلط ہے، تو اپنے پاس سے تحریمات نہیں بنانی چاہیے۔ یہاں پر میں ایک چیز یہ ذکر کرنا چاہوں گا کہ حضرت لوط علیہ الصلاۃ والتسلیمات کا جو واقعہ ہے اس کا تذکرہ کرتے ہوئے جس وقت ان کی قوم کی ایک بدفعلی کا تذکرہ کیا جاتا ہے، تو اس کے لیے عام طور پر لفظ لوگ استعمال کرتے ہیں لواطت کا۔ تو یہ لواطت کا جو لفظ ہے تو یہ تو اس کا مادہ خود حضرت لوط علیہ السلام کا نام ہے، تو یہ حضرت لوط علیہ السلام کا نام جو ہے اس سے اس بدفعلی کا نام رکھنا تو یہ انتہائی غلط ہے، یہ نادانستگی کے اندر جو ہے یہ توہین ہو رہی ہے، تو اس سے مکمل اجتناب ہونا چاہیے۔ تو بدفعلی کا لفظ استعمال کیا جا سکتا ہے، غلام بازی کا لفظ استعمال کیا جا سکتا ہے، یہ لواطت کا لفظ جو ہے یہ استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طرح
बदफेली का जो मुर्तकिब है उसको लोग लूती कह देते हैं, और ये वाज़ेह तौर पर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की तरफ जो है वो निस्बत हो रही है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के साथ नाम के साथ या निस्बत की लगा दी गई, तो ये इंतहाई गलत है। ये हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के नाम की तौहीन है। दानिस्ता तो नहीं की जाती है, नादानिस्तगी के अंदर जो है ये बहुत सारे लोग जो है वो कर जाते हैं, तो इससे इज्तनाब होना चाहिए। ये लूती का या लिवातत का लफ्ज़ जो है ये इस्तेमाल नहीं होने चाहिए। बहरहाल उसके बाद पाँचवा किस्सा है हज़रत शुआइब अलैहिस्सलातो व तस्लीमात का, आयत नंबर 85 से आयत नंबर 93 तक। ये किस्सा जो है ये दूसरे दावा से भी मुतल्लक है और तीसरे दावा से भी मुतल्लक है। दूसरा दावा कि अपने पास से तहरीमात और तहलीलात वगैरह वो नहीं होनी चाहिए। तो देखो ये जो शुएब अलैहिस्सलाम की कौम है तो उन्होंने भी माप तोल के अंदर कमी जो है इसको अपने लिए हलाल करार दिया हुआ था, डकैती को हलाल करार दिया हुआ था, तो हराम को हलाल करना ये उनके लिए बायस हलाकत हुआ। तो इसी तरह जिस तरह हलाल को हराम करना, हराम को हलाल करना गलत है, तो इसी तरह हलाल को हराम करना, तहरीमात खुद साख्ता बनाना, तो वो भी गलत है। और तीसरे दावा से भी ये मुतल्लक है कि इसमें भी फरमाया गया कि या कौम इब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुहु, और फिर इसके अंदर ये भी फरमाया गया कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने भी देखो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मदद मांगी थी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़ालिमों से उनको निजात दिलाई। तो जब नबियों तक को निजात दिलाने वाला अल्लाह है तो फिर पुकार अल्लाह ही की होनी चाहिए। तो ये 5 किस्से ज़िक्र करने के बाद आयत नंबर 94 से आयत नंबर 100 तक जो है कुछ कलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले मक्का के लिए चलाया है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये वाज़ेह फरमाते हैं कि देखो हमारा ये तर्ज़ रहा है कि जब हम किसी इलाका के अंदर कोई नबी लाते हैं तो उस इलाका वालों के लिए हम सख्ती और तकलीफ़ भी लाते हैं ताकि वो लोग अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ाएँ। फिर बाज़ औक़ात हम सख्ती की जगह पर आसानी और भलाई भी ले आते हैं ताकि वो लोग अल्लाह के शुक्रगुज़ार हों। लेकिन जिस वक्त ये होता है कि सख्ती और आसानी दोनों आ जाने के बावजूद लोग समझते नहीं हैं और वो यही कहने लग जाते हैं कि जी सख्तियाँ और आसानियाँ तो बस आती रहती हैं, हमारे आबाओ अजदाद पर भी आती रही हैं तो हमारे ऊपर भी आ गई हैं तो क्या हो गया। हालांकि वो उनकी आजमाइश होती हैं लेकिन उसके बावजूद वो उसकी तरफ तवज्जो नहीं करते हैं। तो जब ऐसा होता है तो फिर हमारी तरफ से अचानक पकड़ आ जाती है, हम अचानक पकड़ कर लेते हैं। अगर वो ईमान और तकवा इख्तियार करते तो फिर तो वो बरक़ात के मुस्तहिक हो जाते, लेकिन वो तकज़ीब के मुर्तकिब हुए तो फिर उनके ऊपर पकड़ आ गई। तो अब भी हमारी पकड़ जो है वो रात में भी आ सकती है, दिन में भी, किसी भी वक्त अचानक हमारी पकड़ आ सकती है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दाव से बेखौफ नहीं हो जाना चाहिए। देखो पहली उम्मतों की हलाकत के बावजूद क्या ये समझते नहीं हैं कि इनके ऊपर भी हलाकत आ सकती है। फिर मज़ीद अल्लाह फरमाते हैं कि इनकी चूँकि बहुत ज़्यादा हठधर्मी है, मुख्तलिफ़